وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشم مکی مدنی العربی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، میں رسول ہے، مخدوم و مربی ہے، وہی والی کل ہے، اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، والشمس ضحا چہرہ انور کی جھلک ہے، واللیل سجا گے سوئے حضرت کی لچک ہے، عالم کو ضیا کے وسیلے سے ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، مزمل یاسین و مدثر طہٰ، کیا کیا نئے القاب سے مولا نے پکارا، کیا شان ہے اس کی، کیا شان ہے اس کی کہ جو امی لقبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، صدرک منصوب ہے جس سے ورفانا لک ذکرک، جس ذات کا قرآن میں بھی ذکر جلی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، وہ ذات کے جو مظہر لولا کلمہ ہے، جو صاحب رف رف شب میرا جو پائے، اسرام امامت نبیوں کی ملی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ میرا نبی ہے، کس درجہ زمانے میں تھی مظلومی عورت، پھر کس کی بدولت ملی سے عزت و رفعت، وہ محسن و غم خار ہمارا ہی نبی ہے، وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے، وہ ان کا نبی سب کا نبی ہے،
وہ میرا نبی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشم مکی مدنیوں